बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, बिलाशुबा इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह ताला के हाथ में है, और अगर आपका रब की ज़ात के ऊपर यकीन हो, नीयत आपकी साफ़ हो, तो आपके तमाम तर सियासी मुखालफीन हो या दीगर कोई भी मुखालिफ हो, वो आपके सामने झुकते चले जाते हैं और अल्लाह ताला हमेशा आपकी इज़्ज़त रखता है। ऐसी एक बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। गोया कि ये पाकिस्तान की क्रिकेट की तारीख में गुज़श्ता 24 बरसों की सबसे बड़ी खबर है, जिसने इमरान खान के सियासी मुखालफीन को भी और पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक को भी चारों शाने चित कर दिया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं कि कैसे एक बड़ा मुल्क जो है वो इमरान खान के आगे झुक गया है। इमरान खान ने कभी ये कहा था कि वो सब पासपोर्ट की इज्जत करवाएंगे, तो उनके सियासी मुखालफीन की जानिब से उन पर तंज किया गया, उनका मजाक उड़ाया गया। लेकिन अब बिलाशुबा वाकई इमरान खान पूरी दुनिया में पाकिस्तान के सब पासपोर्ट की इज्जत करवा रहे हैं। बड़े ममालिक एक एक करके पाकिस्तान के सामने झुकते जा रहे हैं, और इस हवाले से पाकिस्तान के खिलाफ नवाज शरीफ और नरेंद्र मोदी ने जो साजिश की थी इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ, वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। मामला कुछ यूं है, बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं। आपको याद होगा कि चंद हफ्ते कबल सितंबर 2021 में जब न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान का दौरा कैंसिल करने का ऐलान किया, पाकिस्तान में मौजूद थे और यहां से अचानक वापस जाने का ऐलान किया, तो मुस्लिम लीग नवाज की रहनुमा मरियम नवाज ने बुग़्ज़ इमरान खान में एक ट्वीट किया, और उन्होंने एक स्क्रीन शॉट जो है वो खबर का शेयर करवाया। खबर के अंदर ये लिखा था कि न्यूजीलैंड ने दौरा पाकिस्तान खत्म कर दिया। मरियम ने ऊपर जो है वो इन्वर्टेड कामास में लिखा कि मैं सब पासपोर्ट की इज्जत करवाऊंगा, यानी कि इमरान खान के ऊपर उन्होंने तनकीद की और स्क्रीन शॉट भी लगाया। मामला जनाब कुछ यूं था कि न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम ने सिक्योरिटी खदशात के बायस अपना दौरा पाकिस्तान नामनाद खदशात के बायस दौरा पाकिस्तान खत्म किया, और चीफ एग्जीक्यूटिव न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने कहा कि वो वापस जा रहे हैं। पीसीबी ने कहा कि न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम ने आज बताया है कि उन्हें कोई सिक्योरिटी थ्रेट मिला है और यकतरफा तौर पर उन्होंने सीरीज मनसूख की। पीसीबी ने कहा कि इमरान खान ने खुद न्यूजीलैंड की वज़ीर-ए-आज़म से बात की, सिक्योरिटी की यकीन दहानी कराई, लेकिन जो है वो न्यूजीलैंड नहीं मानी। अच्छा, पीसीबी ने जनाब उन्हें बताया कि सिक्योरिटी के इंतजाम से कल तक तो वो तमाम लोग मुतमईन थे, और इस तरह से जो है वो वापस चलेगी। और रमीज राजा ने कहा कि इस फैसले से मायूसी हुई है। अच्छा जनाब, इस फैसले के चंद रोज बाद ही 3-4 रोज बाद पाकिस्तान ने भारतीय साजिश पर से पर्दा उठा दिया और तफसीलात सामने रखी कि फेक न्यूज एक चलाई गई, जिसके पीछे भारतीय रियासत थी, कुछ दीगर लोग थे। हाइब्रिड वार का क्योंकि पाकिस्तान को सामना है, और एहसान के नाम से एक फेसबुक अकाउंट बनाया गया, जिससे 19 अगस्त को पोस्ट एहसान की तरफ से वो की गई कि जिसमें न्यूजीलैंड को पाकिस्तान के दौरे से रोकते हुए कहा गया कि दाश की भी टीम पर हमला कर सकती है। अफगानिस्तान की जानिब इशारा किया कि वहां जो है ये जो है वो दाश मौजूद है। अब देखिए, एक एक करके इन तमाम टीमों को, न्यूजीलैंड को, भारत को और अफगानिस्तान को, जो कि उस वक्त इस साजिश के अंदर बज़ाहिर नजर आ रहे थे, एक एक करके पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप में हराया। और उस वक्त भी इमरान खान ने और रमीज राजा ने यह कहा था कि आप बेहतरीन क्रिकेट खेलें, अपने मुखालफीन को हराएं, तो फिर ये लोग आपकी मिन्नतें करेंगे। और इमरान खान ने खासतौर पर अंग्रेजों के हवाले से एक नफ्सियात उनके करीब रहकर जो अपने अवाम को बताई, वो ये है कि अगर आप उनको मुंह पर जवाब देते हैं, अगर आप उनको शिकस्त देते हैं, तो फिर वो आपके पीछे पीछे घूमेंगे और फिरेंगे। ऐसे ही हुआ कि सेमीफाइनल, जिसमें पाकिस्तान का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के साथ है, और पाकिस्तान इससे पहले उन तीनों टीमों को शिकस्त दे चुका है जो किसी न किसी तरह पाकिस्तान के खिलाफ साजिश में मसरूफ थी, यानी कि न्यूजीलैंड, अफगानिस्तान और इसके साथ साथ भारत। और अब ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बड़े मैच सेमीफाइनल में जाने से पहले ही एक अहम तरीन और बड़ा ऐलान किया है, वो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन हम आपको ये बताएं कि जब पाकिस्तान ने यह साजिश का पर्दा चाक किया, तो उसी दौरान जनाब ये इतलात आई कि ये भारत से साजिश के ताने बाने बुनेंगे। फाइव आइज ने ये जो है वो थ्रेट जो है न्यूजीलैंड तक पहुंचाई, जिसमें ऑस्ट्रेलिया थी, कनाडा थी, न्यूजीलैंड, बरतानिया और अमेरिका। और मजे की बात यह है कि अमेरिका भी अफगानिस्तान के अंदर और भारत भी अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान का मौकफ कामयाब होने पर पाकिस्तान से खुश नहीं था। खास तौर पे जब वहां पर जो है वो तालिबान वापस आए और अशरफ गनी और अफगान जो फोर्सेस थी उनको शिकस्त हुई, जो कराई की फोर्सेस थी, तो इसी दौरान फिर अमेरिका और जो भारत है वो तो पाकिस्तान से नाराज थे। कनाडा भी जनाब अली उसी ग्रुप के अंदर था, और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और बरतानिया जो कि फाइव आइज का हिस्सा थी, उन्होंने जनाब ये सारा जो है वो मेल ताल अपना बनाया। और न्यूजीलैंड के बाद बरतानिया ने भी फिर इस बात का ऐलान कर दिया, अक्टूबर के अंदर बरतानिया ने आना था, उन्होंने भी इस बात का ऐलान कर दिया कि वो अब नहीं आ रहे पाकिस्तान में, इसको बहाना बनाकर। लेकिन बहरहाल वेस्ट इंडीज का एक दौरा ड्यू था जो है वो दिसंबर के अंदर, उन्होंने इस वक्त इनकार नहीं किया।
وہ 2018 میں بھی پاکستان میں ہے، اور اب یہ اطلاعات پہلے ویسٹ انڈیز کے حوالے سے آئیں، لیکن پہلے ہم اپڈیٹ کرتے ہیں آپ کو کہ آسٹریلیا کی جانب سے کیا بڑا اعلان کیا گیا۔ تو جناب معاملہ کچھ یوں ہے، خبر آج جناب سامنے آئی کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بتایا ہے کہ 1998 کے بعد آسٹریلیا نے، یعنی تقریباً 24 برسوں کے بعد آسٹریلیا نے دورہ پاکستان کا اعلان کر دیا۔ 1998 میں آخری مرتبہ آسٹریلیا کی ٹیم پاکستان آئی تھی، اور اب پاکستانی کرکٹ بورڈ نے جو شیڈول جاری کیا ہے اس کے مطابق آسٹریلین ٹیم نے کنفرم کیا ہے کہ وہ آئندہ سال مارچ اپریل میں پاکستان کا دورہ کریں گے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 3 ٹیسٹ، 3 ون ڈے اور 1 T20 انٹرنیشنل میچ کھیلا جائے گا۔ ٹیسٹ میچز، پہلا ٹیسٹ میچ کراچی میں، دوسرا راولپنڈی میں، تیسرا لاہور میں ہوگا، جبکہ ون ڈے اور T20 میچز بھی جو ہیں وہ لاہور میں کھیلے جائیں گے۔ اور چیف ایگزیکٹو کرکٹ آسٹریلیا نک ہاکلے کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ اگلے چند ماہ میں آپریشن، سیکیورٹی، لاجسٹک اور کوڈ اور جو کووڈ کے پروٹوکولز ہیں اس کے حوالے سے بھی چیزوں کو فائنل کیا جائے گا۔ اور انہوں نے کہا کہ کھلاڑیوں کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے، اور مل کر کام کر رہے ہیں پی سی بی کے ساتھ تاکہ دورے کو یقینی بنایا جا سکے۔ اور انہوں نے جناب آخری بار 1998 میں پاکستان کا دورہ کیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کی ٹیم جو ہے وہ پاکستان نہیں آئی۔ لیکن مزے کی بات ہے کہ اس کے بعد ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ویسٹ انڈیز کے حوالے سے۔ خیر میں آپ کو بتاؤں کہ 2-3 دن پہلے ہی اس حوالے سے خبر آئی کہ ویسٹ انڈیز کی کرکٹ ٹیم جو ہے وہ 13 سے 22 دسمبر تک جناب وہ پاکستان کا دورہ کر رہی ہے۔ 3 ون ڈے اور 3 T20 میچز کی وہ 2 سیریز پاکستان میں کھیلنے جا رہی ہے، اور وہ دسمبر میں ان کا بھی اپریل 2018 کے بعد یہ پہلا دورہ ہوگا۔ اور رمیز راجہ نے کہا تھا کہ ستمبر اکتوبر میں سیریز منسوخی جو ہوئی نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کی، اس کے بعد دسمبر میں ویسٹ انڈیز کا دورہ پاکستان ملک میں موجود فینس کو جو ہے وہ سنسنی خیز لمحات اور پرجوش کرکٹ دیکھنے کا جو موقع ہے وہ فراہم کرے گا۔ اور دلچسپ سلسلہ پاکستان میں شروع ہوگا، پھر سپر لیگ کا بھی جو ہے وہ فروری 2022 میں جا کے۔ لیکن اسی دوران پہلے یہ آسٹریلیا کے حوالے سے خبر آئی، اور ایک اور خبر جو کہ اس سے بھی زیادہ اہم اور بڑی ہے، وہ خبر ہے جناب آسٹریلیا کے بعد انگلینڈ بھی پاکستان پر مہربان ہوتا نظر آ رہا ہے۔ انگلینڈ جس نے پاکستان کا دورہ کینسل کیا تھا، پھر باقاعدہ طور پر تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہوا تھا کہ انہوں نے معافی مانگی تھی پاکستان سے اس حوالے سے، کیونکہ ان کے اوپر کھلاڑیوں کا دباؤ آیا، میڈیا کا دباؤ آیا، شائقین کا دباؤ آیا، انہوں نے پاکستان سے معافی مانگی۔ اور اب یہ اطلاعات ہے جناب کہ انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے چیف ایگزیکٹو پاکستان کے دورہ پر ہیں، جناب ہنگامی دورے پر پہنچے ہیں، اور کرکٹ کی بحالی کی کوششیں وہ کر رہے ہیں۔ عمران خان سے ملاقات کریں گے، رمیز راجہ سے وہ ملاقات کریں گے، جناب نام ہے ان کا ٹام ہاریسن، پاکستان کے دورے پر ہیں، ای سی بی کے چیف ایگزیکٹو ہیں۔ رمیز راجہ سے ہونے والی ملاقات میں وہ یقین دہانی کرائیں گے پاکستان کو کہ ٹیم اگلے سال میں ان کی جو انگلینڈ کی پاکستان آ رہی ہے، اور ستمبر 2021 میں جو ہے وہ اکتوبر 2021 میں انہوں نے پہلے پاکستان آنا تھا، دورہ انہوں نے کینسل کیا۔ پاکستان نے جو ہے وہ اس وقت یہ کہا تھا کہ کرکٹ میں ویسٹرن بلاک بن گیا ہے اپنے مفادات کے لیے، اب ہم بھی اس کی پلاننگ کریں گے۔ ان کے اس بیان کے بعد جو ہے وہ تمام تر چونک پڑے تھے جو بڑے کرکٹنگ ممالک ہیں، خاص طور پر بگ تھریز جنہیں کہا جاتا ہے، انگلینڈ، آسٹریلیا اور بھارت۔ اور ان کے حوالے سے میں ایک اور اہم ترین تفصیلات آپ کو بتاؤں کہ آسٹریلیا پاکستان میں آخری مرتبہ 1998 میں آئی تھی، انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم آخری مرتبہ پاکستان میں 2005 میں آئی تھی، اور اب وہ محنت کر رہے ہیں دوبارہ سے پاکستان میں آنے کے لیے۔ اور نیوزی لینڈ کے حوالے سے بھی اطلاعات ہیں کہ وہ بھی ستمبر میں اپنا کیا گیا دورہ ری شیڈول کرنا چاہتے ہیں۔ انڈیا آخری مرتبہ پاکستان میں ہمیں دستیاب اعداد و شمار کے مطابق 2006 میں آیا تھا۔ گویا اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ گزشتہ جو دونوں حکومتیں رہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کی، مشرف دور کے بعد ان دونوں ادوار کے اندر یہ جو تینوں بگ 3 کنٹریز ہیں، آسٹریلیا، انگلینڈ اور بھارت، ان کی ٹیموں نے پاکستان کا دورہ نہیں کیا، اور یہ دونوں حکومتیں مکمل طور پر جو ہے وہ ناکام رہیں پاکستان میں کھیل کے میدان آباد کرنے میں۔ اور نواز شریف کے دور کے اندر یہ کھیل کے میدان پاکستان کے اندر ویران ہوئے تھے، اور اس کے بعد ان کے لیے اس طرح سے کوششیں نہیں کی گئیں، صرف پی ایس ایل کی ایک برانڈنگ بعض اپنے مقاصد کے لیے ضرور کی گئی، اور اس کو بھی جو ہے وہ کچھ اس طرح سے پریزنٹ کیا گیا کہ یہ سارا جو کام ہے شاید نجم سیٹھی نے اکیلے ہی کر لیا یا نواز لیگ نے کر لیا، اس کے پیچھے کس طرح سے سارے ادارے پاکستان کے انوالو تھے وہ نہیں بتایا۔ لیکن اس کے باوجود کیونکہ فرنٹ فٹ کے اوپر لیڈ کرنے کے لیے کوئی بھی پولیٹیشین تیار نہیں تھا، ملک کو اس لیے مکمل طور پر ناکامی ہوئی۔ لیکن اب عمران خان جب اقتدار میں آئے تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ سبز پاسپورٹ کی عزت کروائیں گے۔ ان کے مخالفین نے ان کا مذاق بھی اڑایا، لیکن آج وقت نے یہ ثابت کر دیا کہ میاں نواز شریف نواز لیگ کے جو کہ رہنما گردانے جاتے ہیں اور بھگوڑے ہیں پاکستانی عدالتوں سے،
سزا یافتہ اور امریکہ اور لندن کے اندر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے میں مصروف نظر آتے ہیں، اور یہاں پہ مریم نواز بھی اس قسم کی بیان بازی کرتی ہیں کہ جو کہ نریندر مودی کے حق میں ہوتی ہے۔ ان تمام تر کوششیں اور سازشیں نریندر مودی کی، نواز شریف کی اور مریم نواز کی عمران خان کے خلاف، پاکستان کے خلاف ناکام ہو گئی ہیں، اور دنیا کرکٹ کے بڑے بڑے ممالک اب پاکستان آنا چاہتے ہیں، بلکہ ہماری اطلاعات کے مطابق آئندہ کچھ دنوں کے اندر، آئندہ چند ہفتوں کے اندر اس قسم کی اطلاعات آنے والی ہیں کہ بھارتی ٹیم کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پر اس سلسلے میں انیشیٹو لیا جانا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان جو کرکٹ کے رابطے ہیں وہ کسی طرح سے بحال کیے جائیں، اور بھارت اس حوالے سے ہماری اطلاعات کے مطابق ایک آفر بھی کر سکتا ہے کہ ان کی کرکٹ ٹیم جو ہے وہ پاکستان کا دورہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ ہیں جناب تمام تر تفصیلات پاکستان کے جو ہے وہ سبز پاسپورٹ کی عزت کے حوالے سے، اور 24-25 سال کا ریکارڈ کپتان کی جانب سے توڑنے کے حوالے سے۔ ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔